بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگو میانہ روی اختیار کرو، میانہ روی اختیار کرو، میانہ روی اختیار کرو، تین مرتبہ ایسے فرمایا اور پھر فرمایا، اللہ نہیں تھکتا ہے اور تم تھک جاتے ہو. نیز حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگو وہی کام کرو جن کو کرنے کی تم طاقت رکھتے ہو، کیونکہ خدا نہیں تھکتا ہے اور تم تھک جاتے ہو، اور خدا کے نزدیک وہی عمل سب سے زیادہ مقبول ہے جو ہمیشہ جاری رہے، اگرچہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دولت میں میانہ روی کیا ہی عمدہ بات ہے، اور پھر فرمایا، اخلاص میں میانہ روی کیا ہی عمدہ بات ہے، یعنی کہ فرمایا کہ ہر حال میں میانہ روی اختیار کرو. جزاک اللہ.